बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद सबीउद्दीन रहमानी मदनी आका.net के ताउन से वसातत से आपसे मुखातिब हूँ। नॉर्वे के शहर ओस्लो में मुनक्किदा एक महफिल नात में मेरी मदनी आका.net वालों से मुलाकात हुई और इन्होंने मुझे अपनी वेबसाइट दिखाई। मुझे देखकर इंतहाई खुशी हुई कि इन नौजवानों ने जो मेहनत की है वो उम्मत को जोड़ने के ख्वाब की तरह मालूम होती है। अल्लाह करे कि ये ख्वाब ताबीर से हमकिनार हो। और इनके इस जज्बे को देखते हुए मैंने इन्हें कुछ मशवरे दिए, जिसको इनकी ख्वाहिश पर मैं आपके सामने इसलिए बयान कर रहा हूँ कि इनकी ख्वाहिश है कि सलीम भाई जो कुछ आपने कहा है, हम चाहते हैं कि वो हमारे नेट पर आने वाले तमाम दोस्तों तक पहुँचें। वो मशवरे, वो ख्वाहिशात, वो तमन्नाएँ जो उम्मत के नौजवानों के दिल में इस वक्त मचल रही हैं और उम्मत के इज्तिमा के हवाले से, उम्मत की यकजाई के हवाले से हमारी पूरी उम्मत मुस्लिमा के नौजवान जिस तरह सोचते हैं, जिस तरह काम करते हैं और इश्क़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रोग़ के लिए जिस तरह मेहनत कर रहे हैं, तो मैंने इनके इस हुक्म की बजावरी के तौर पर चंद कलिमात आपसे कहने हैं और इस उम्मीद पर कहने हैं कि मुझे यकीन है कि आप मेरी ये बातें सुनकर जिस ताउन के लिए मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा उसको ज़रूर इनको मदनी आका.net वालों को नवाजेंगे, बल्कि इनकी तरह हर उस शख्स की जो दीन की खिदमत कर रहा है, मसलक की खिदमत कर रहा है, मिलत की खिदमत कर रहा है, उसकी मदद करेंगे। मैं चाहता ये था इन नौजवानों का काम देख के कि इस वक्त हर तबका, हर हल्का, हर सिलसिला अपने अपने दायरे में दीन की खिदमत की कोशिशें कर रहा है और ये सारी कोशिशें हमारी सर आँखों पर हैं, क्योंकि इनकी अपने अपने दायरे कार में बहुत अहमियत है। लेकिन हम इतने अपने अपने हल्के में इतना काम करने के बावजूद मिन हैसुल उम्मत और मिन हैसुल मसलक के खिदमत गुजार के हमारा सारा काम किसी जगह यकजा नहीं हो पा रहा और उसके यकजा ना होने से ये मुंतशिर काम जो अपने हवाले से बहुत बड़ी क़ुव्वत है, इसके असरात वैसे ज़ाहिर नहीं हो रहे जितनी हम मेहनत कर रहे हैं। तो उसके लिए मैंने इन दोस्तों से दरख्वास्त की, मदनी आका.net वालों से, कि आप सबसे पहले तो एक राब्ते की फ़ज़ा बहाल करें, क्योंकि हमारे यहाँ जितनी भी वेबसाइट्स हैं अहले सुन्नत वल जमात की बिलखुसूस, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने नेट पर पेश की जाने वाली चीज़ों को अहमियत देती हैं, अपने सलासिल को अहमियत देती हैं, अपने बुज़ुर्गों को, अपने एजेंडे को, अपने पैगाम, अपने मकासद को, अपनी अंजुमनों को अहमियत देती हैं। लेकिन इनके साथ साथ कोई वेबसाइट ऐसी भी होनी चाहिए जहाँ ये तमाम मसालिक जितने भी हमारे हैं, अहले सुन्नत वल जमात के जितने भी शोबे हैं, जितने बुज़ुर्ग हैं, जितने सलासिल की वेबसाइट्स हैं, जितनी मजहबी वेबसाइट्स हैं, जितनी नात, हम्द, क़िरात की वेबसाइट हैं, ये सब किसी एक जगह इनका डेटा महफूज होना चाहिए। तो सुन्नी डायरेक्टरी आज से चंद साल पहले मौलाना कौकब नूरानी उकाड़वी साहब ने कराची से मुरतब की थी और मैंने भी उनके साथ कुछ खिदमत की थी। मेरी ख्वाहिश है कि वो सारा डेटा अंग्रेज़ी में ट्रांसलेट होकर इस पर आए, ताकि हम अब जब दुनिया में किताब से ज़्यादा इंटरनेट पर इन्हिसार कर रहे हैं, तो उस इंटरनेट की दुनिया में हमें ये पता होना चाहिए कि अगर हम एक बटन दबाएं तो हमें सुन्नी राब्ते पता होने चाहिए दुनिया भर में कहाँ कहाँ, कौन कौन, क्या क्या काम कर रहा है, कौन कौन सी अंजुमनें हैं, कौन कौन से खुसूसी अफराद हैं जो अपने अपने शोबों में बहुत कारहाय नुमायाँ अंजाम दे चुके हैं। ऐसे लोगों का तारुफ, ऐसे लोगों के टेलीफोन नंबर्स, ऐसे लोगों के ईमेल एड्रेस हमारे पास होने चाहिए। इसके अलावा अंजुमनें हैं जिन्होंने अपने अपने दायरेकार में बड़ा काम किया, उन अंजुमनों के ईमेल एड्रेस, उनके ज़िम्मेदारों के ईमेल एड्रेस, ताकि कोई एक ख़बर अगर हमें किसी मजमूई तौर पर नशर करनी हो, कोई बड़ा सानिया से मिलत दो चार हुई हो, किसी आलिम दीन की रहलत का वाक़या पेश आया हो, कोई सुन्नियत के हवाले से कोई बड़ा काम, कोई किताब सामने आई हो, तो एक ख़बर के तौर पर एक लम्हे में वो ख़बर सारी दुनिया में पहुंच जाए। अब भी हम अपने अपने ज़रिए से इसको पहुंचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक मरकज़ पर ना होने की वजह से हमारी ख़बरें अब भी बहुत सारी चीज़ों की बर वक्त हम तक नहीं पहुँच पाती। इसके अलावा नात की जितनी खिदमत गुजार अंजुमन हैं, आप देखें वो सब अपने अपने तौर पर अपनी अपनी वेबसाइट्स पर काम कर रही हैं, लेकिन हमें एक वक्त में पता नहीं होता कि हमारे कितने नात खां, जितने अजीम नात खां हैं, उनकी कितनी वेबसाइट्स हैं साइट पर। हमें उनकी तलाश में घंटों महीनों लग जाते हैं, तब भी हम उनको तलाश नहीं कर पाते। मैं खुद QTV के लिए एक प्रोग्राम islam.net करना चाहता था, तो मुझे कई लोग बिठाने पड़े जो तलाश करें कि मज़हब के नाम पर, मज़हब के हवाले से या सुन्नियत के हवाले से जो इस्लामी वेबसाइट्स हैं वो कहाँ कहाँ हैं।
بہت ساری چیزوں کے بارے میں نے مدنی آقا .net والوں کو بتایا، تو ان کے بھی علم میں تھی، حالانکہ یہ نوجوان بہت عرصے سے نیٹ سے وابستہ ہیں، رات دن بیٹھتے ہیں، کام کرتے ہیں، تو یقیناً امت کو اس بات سے فائدہ ہوگا کہ یہ سارا ڈیٹا ہمارے پاس محفوظ ہو جائے، ہماری سنی ڈائریکٹری ہو، ہمارے علماء کے نعت خواں ای میل ایڈریس، ویب سائٹس، ہمارے قراء حضرات کے ویب سائٹس، ہمارے علماء کی آنے والی نئی مطبوعات، کتابیں، کون سے ایسے اشاعتی ادارے ہیں جو سنیت کے لیے بہت کام کر رہے ہیں، دین کے لیے بہت کام کر رہے ہیں، ان کو سامنے آنا چاہیے۔ پھر ایسے لوگ، ہمیں ضرورت ہے ایسے لوگوں کی جو ہمارے اردو میں لکھے جانے والے دینی سرمائے کو انگریزی اور عربی میں متعارف کرا سکیں، اس میں ترجمہ کر کے پیش کر سکیں۔ تو ایسی چیزوں کے لیے بھی ہمیں ایسے افراد کے نام، پتے، ای میل ایڈریسز درکار ہے۔ تو میں آپ سب سے درخواست کروں گا کہ آپ کے نظر میں جو بھی ایسا ادارہ، فرد یا تنظیم موجود ہو جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سنی ڈائریکٹری میں جو انٹرنیٹ پر آئے گی اس میں اس کا نام ہونا چاہیے، بہت ضروری ہے۔ ہم ہو سکتا ہے اسے نہ جان سکتے ہوں، نہ جانتے ہوں، دیر میں پہنچے اس تک، لیکن آپ کی مدد سے ہم ان تک جلدی پہنچ سکتے ہیں۔ اور مجھے امید ہے کہ ہم اپنے رسائل و جرائد جتنے اہم نکل رہے ہیں سنی دنیا میں، ان سب کی ویب سائٹس، ای میل ایڈریس جمع کرنے میں اگر کامیاب ہو جاتے ہیں تو یقین مانیے کہ سنیت کا کام کم نہیں ہے۔ سنیت میں دین کے جذبے کو پھیلانے، دین کا کام کرنے والے کم نہیں ہیں، لیکن صرف انتشار کی وجہ سے ہماری وہ ساری قوت بکھری ہوئی ہے۔ تو ایک ایسے لمحے پر جب ہمارے نوجوان، باعزم، پرحوصلہ نوجوان اس کام کو کر رہے ہیں، اگر آپ لوگوں کے تھوڑے سے تعاون سے یہ ساری چیزیں کسی ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو جائیں گی، ان ساری ویب سائٹس کے لنکس بن جائیں گے، ان سارے ای میل ایڈریس کی ڈائریکٹری بن جائے گی، تو یقین مانیے کہ ہمارا کام بہت تیزی سے آگے بڑھے گا۔ اور یہ ہمارا کام نہیں ہے، یہ ہمیں اگلی نسلوں تک عشق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو منتقل کرنا ہے، اسلام کی حقانیت کو منتقل کرنا ہے۔ اسلام جس تیزی سے دنیا کا پھیلتا ہوا مذہب ہے، مسلمانوں پر اتنی ہی بڑی ذمہ داری اس پھیلتے ہوئے مذہب کے تناظر میں آ پڑی ہے۔ تو آج کے تناظر میں، آج کی ضرورتوں کے حساب سے انٹرنیٹ جو ہے وہ ہماری زندگی میں بالکل اس طرح داخل ہو گیا جس طرح ہم سانس لیتے ہیں۔ ہر اس قوم کے لیے جو ترقی کی جانب گامزن ہے، انٹرنیٹ سے دور رہنا اب ممکن نہیں ہے۔ لہٰذا میں یہ چاہتا ہوں کہ تمام اہل سنت والجماعت کے جتنے بھی دوست، بھائی، احباب، بہنیں میری اس بات کو، اس پیغام کو سن رہے ہیں، ایک قوم کے خادم کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ اپنے اپنے رابطے، ای میل ایڈریسز، ویب سائٹس کے پتے ضرور مدنی آقا .net والوں کو ای میل کریں۔ اور اس سلسلے میں اپنی ویب سائٹ sabirrahmani.com سے، نور مدینہ .net والوں سے، یہ سب میرے بھائی ہیں، دوست ہیں، سب مل کر کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے لوگ ہیں، چاہے وہ مذہب کے حوالے سے کوئی بھی کام کر رہا ہو، کوئی بھی سلسلہ ہو، کوئی بھی ادارہ ہو، کوئی بھی اسکالر ہو، ہم سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارا مقصد صرف ایک پلیٹ فارم پر کام کو دکھانا ہے کہ ہماری اتنی ویب سائٹس ہیں، ہمارے اتنے اسکالرز ہیں۔ پھر مدنی آقا .net پر میں نے ایک چیز دیکھی، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ انہوں نے علماء کرام کے تعارف چھاپے ہیں، انٹرنیٹ پر ڈالے ہیں۔ یہ صرف یو کے اسکالرز کے بایو ڈیٹاز ہیں، لیکن میری خواہش ہے کہ اس وقت سنی دنیا میں جتنے اسکالرز ہیں، جتنے نعت خواں ہیں، جتنے نعت گو ہیں، جتنے حفاظ ہیں، جتنے بزرگان دین ہیں، جتنے ادارے ہیں، جتنی انجمنیں ہیں، ان سب کا ایسا ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہونا چاہیے، جو اب کوئی بہت زیادہ مشکل نہیں ہے۔ یہ ہمیں چند قدم اٹھانے پڑیں گے، ہم سے یہ منزل بہت زیادہ دور نہیں ہے۔ یورپین نعت فورم کے اجلاس میں ہم سب یہاں جمع ہوئے، میں نے ان نوجوانوں سے بھی درخواست کی ہے کہ اس کام کو صرف اوسلو تک محدود نہ رکھیں۔ انہوں نے بھی اپنی ویب سائٹ بنائی ہے الحمدللہ، اور مجھے خوشی ہے کہ اس طرح چراغ سے چراغ جلتا رہا تو وہ دن دور نہیں ہے جب ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کا پرچم لے کر ساری دنیا پر چھا جائیں گے، اور انشاءاللہ وہ دن اب زیادہ دور نہیں ہے۔ تو میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ ان کے ای میل ایڈریسز پر زیادہ سے زیادہ اور جلد سے جلد یہ سارا ڈیٹا بھیجیں۔ میں بھی کوشش کر رہا ہوں، میں بھی انہیں سنی ڈائریکٹری جو چھپی تھی میرے یہاں اس کی پوری CD دے رہا ہوں، اور اس کے ساتھ ان سے رابطے میں رہوں گا، بحیثیت خادم ان کے ساتھ تعاون کروں گا۔ آپ سب سے بھی یہی التجا ہے، یہی تمنا ہے، یہی درخواست ہے کہ ان کے ساتھ تعاون کریں۔ یہ ان کے ساتھ تعاون، یہ دین کے کاموں میں تعاون کا بڑا اللہ رب العزت نے اجر رکھا ہے۔ اور ہم لوگ رات دن نیٹ پر بیٹھتے ہیں اور ہمارا وقت نیٹ پر گزرتا ہے، تو ایک نیکی جو چھوٹی سی نیکی ہے، لیکن اس چھوٹی سی نیکی کا بہت بڑا اجر ہو سکتا ہے۔ دین کے کاموں میں تعاون کیجیے، مدنی آقا .net کے ساتھ اس سمت میں پہلا قدم اٹھائیے،
مجھے یقین ہے کہ آج پہلا قدم ہے، لیکن کل ایک کارواں ہمارے ساتھ ہوگا، اور وہ دن دور نہیں جب ہم انٹرنیٹ پر اہل سنت والجماعت کے استحکام کے لیے، اس کے فروغ کے لیے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کی سرفرازی کے لیے ساری دنیا میں پھیلے ہوئے اہل سنت والجماعت کے عشاق ایک جگہ ایک ویب سائٹ پر اپنا سارا ڈیٹا اپلوڈ کرائیں گے، اور دنیا بھر میں جسے بھی ضرورت ہوگی وہ جا کے دیکھ لے گا کہ حضور کے کس کس عاشق نے کس کس کونے میں کون کون سا کام دین کے لیے کیا۔ مجھے امید ہے آپ سب تعاون کریں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، مدنی آقا .net کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، یورپین نعت فورم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، جن کی وساطت سے میری ان سے ملاقات ہوئی۔ امید ہے آپ ضرور تعاون فرمائیں۔ جزاک اللہ۔